السلام علیکم، کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ آپ سب ٹھیک ہوں گے، اور میں بھی اللہ کے شکر سے بالکل ٹھیک ٹھاک ہوں۔ تو گڈ مارننگ، صبح صبح کا ویلوگ آپ سے شیئر کر رہی ہوں۔ صبح صبح ہمارے ساتھ کیا ہو گیا کہ ہماری بورنگ والی مشین جو تھی، موٹر تھی، وہ خراب ہو گئی، تو سارا کام ویسے کا ویسا پڑا رہا۔ پھر جو ہی ہماری موٹر ٹھیک ہو کے آئی، پھر جو ہم لوگوں نے جو ہے فرش وغیرہ دھوئے، باقی کام کیا۔ تو ہو جاتا ہے کبھی کبھار ایسے کہ آپ کا صبح صبح ہی سارے کام ویسا کا ویسے پڑا رہتا ہے، ایک تو دل بھی نہیں کر رہا ہوتا، اوپر سے جو ہے آپ کا اوپر سے نیا کٹا کھل جاتا ہے۔ چلیں کوئی بات نہیں، تو یہاں پہ ہماری پھر موٹر ٹھیک ہو گئی، تو باقی ہم لوگوں نے کام وام کرنے شروع کر دیے۔ تو صفائی وغیرہ کرنے کے بعد پھر میں نے آٹا گوندھا، اور آٹا کا ایسا ہوا کہ میں ویڈیو بنا رہی تھی، اور میں نے جو ہے وہ اس کا جو فورا تھا ایسے ہی اوپن کر دیا، اور آٹے کی نہ پوچھیں کیا حالت بن گئی۔ پھر اوپر سے مجھے اور آٹا ڈالنا پڑا، اور کبھی کبھی ایسا بھی ہو جاتا ہے۔ تو ساتھ ساتھ جو ہے وہ اچھا، یہاں پہ بیڈ شیٹ میری اور میری جو نند ہے ہم دونوں کی ایک جیسی ہیں، تو پھر ہم دونوں نے ایک جیسی ڈالی ہوئی ہیں، تو میں نے کہا یہاں پہ دکھا دوں، اس کی اپنی ہے میری اپنی ہے۔ اور آج کے دن جو اچھی خاصی ٹھنڈ تھی، ایک تو جو ہے وہ سورج وغیرہ بھی نہیں تھا آج، کیونکہ بادل آئے ہوئے تھے بہت زیادہ۔ تو آج میں بادلوں کی ویڈیو نہیں بنا سکی، تو انشاءاللہ کل بناؤں گی۔ تو یہاں پہ میں ریان کے بابا کو اور ریان کو جو ہے وہ کھجوروں کا شیک بنا کے دے رہی تھی۔ تو کھجوریں ایسے آپ کو پتہ ہے میں نے اس ٹائم پہ گوئی نہیں تھی، تو فوراً سے پھر ان کو پیسنا بڑا مشکل ہوتا ہے۔ تو پھر میں نے تھوڑا سا پانی گرم اس میں ایڈ کر کے، تو ان کو میں نے کہا پہلے ان کو پیس لوں اچھے سے، پھر اس میں دودھ ایڈ کروں گی۔ تو شکر ہے صحیح بن گیا تھا، یعنی کہ کھجوریں وغیرہ جو تھی ساری پیس کی تھی اس میں۔ تو یہاں پہ میں نے ان کو جوس دیا، اور ریان کو پھر دوں گی، کیونکہ ریان ابھی روم میں نہیں تھا، تو جو ہی آئے گا پھر میں اس کو دے دوں گی۔ اور یہاں پہ میرا جو ہے وہ بھابھی کا بیٹا ہے، اور ان کے میرے دیور کا بیٹا ہے، چھوٹا سا اور کیوٹ سا، عبداللہ نیم ہے اس کا، اور ماشاء اللہ سے بہت کیوٹ ہے، مجھے بہت اچھا لگتا ہے، اور یہ بھی کرتا ہے میرے ساتھ بہت زیادہ۔ اور آج دن کے کھانے میں بن رہا تھا آلو گوبھی، تو آلو گوبھی وہی مسالہ وغیرہ بنا کے بیچ میں گوبھی ڈال دو، آلو ڈال دو، ان کو اچھے سے فرائی کرو بس۔ میں نے ایک دفعہ پہلے بھی آپ سے اس کی ریسیپی شیئر کی تھی، تو آج کچھ موڈ بھی نہیں تھا، تو میں نے کہا انشاءاللہ پھر کبھی کروں گی۔ تو یہاں پہ جو ہے کھانا وانا پھر ہم لوگوں نے کھا کے، تو برتن جو پڑے ہوئے تھے گندے، تو میں نے کہا ان کو دھو کے رکھ دوں، کیونکہ جلدی آج میرا کام جو ہے وہ ختم ہو گیا تھا۔ تو اس کے بعد پھر میں آگے اپنی طرف، اور یہاں پہ میں جو ہوں اپنے کپڑے پریس کر رہی تھی کہ ابھی کپڑے چینج کر لوں۔ تو ساتھ میں میں نے اپنی شال نکال لی تھی، کیونکہ ٹھنڈ بہت ہے، اور دل کرتا ہے کہ جب آپ تھوڑے سے لائٹ کپڑے پہنو تو اس کے بعد شال ساتھ کر لو۔ تو پھر میں نے شال کر لی تھی ساتھ، اور اس کے بعد پھر میں نے اپنے جو ہے یہ ونڈو کی جو شیشے تھے یہ گندے ہو گئے تھے، میں نے کہا ان کو اچھے سے صاف کر لوں، کیونکہ کافی دن کے بعد واپس آئی تھی، تو ہر طرف جو ہے وہ ڈسٹ تھی۔ تو میں نے کہا آہستہ آہستہ کام شروع کرتی ہوں، تو آج یہ ونڈو کی شیشے صاف کر دوں گی، کل باقی فرنیچر وغیرہ کی صفائی کر دوں گی، کیونکہ ایک دم سے پھر سارے کام ہوتے بھی نہیں ہے، دن چھوٹا ہے، اور بچے بھی ساتھ ہوں، پھر ان کو بھی دیکھنا پڑتا ہے۔ تو کیسی لگی آپ کو میری یہ ویڈیو؟ اگر اچھی لگی ہے تو کمنٹ کر کے مجھے لازمی بتائیے۔ کل پھر ملیں گے، اللہ حافظ۔